صلى الله عليك يا رسول الله. وسلم عليك يا حبيب الله. پڑھیے صلی اللہ یا صاحب جمال و یا سید وجه كل منير لقد نور القمر لا يمكن مختصر. پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم کب تک فرقت کی آگ تن میں کب تک لگی رہے گی کب تک لگی رہے گی فرقت کی آگ تن بہار تیبہ اجڑے ہوئے چمن میں اجڑے ہوئے چمن میں بہار تیبہ جس راہ جس راہ سے گزرتے وہ راستے مہکتے عشق خدا کی خوشبو تھی آپ کے بدن میں
عشق خدا کی خوشبو تھی آپ کے بدن میں کچھ ایسا پیار آیا اللہ کو نبی پر اپنا بنا لیا گھر محبوب کے وطن میں مرحبا شاہی مرحبا سبحان اللہ اپنا بنا لیا گھر محبوب کے وطن میں جیسے ہو چاند روشن تاروں کی اندھیروں میں ایسے ہو چاند روشن تاروں کی انجمن میں وقت تضا زیارت ہوگی ریاض کی دیدار مصطفیٰ کی حسرت آگر ہے من میں دیدار مصطفیٰ کی حسرت اگر ہے من میں آئے بہار صاحب خانہ جناب محترم نعیم چوہان صاحب کا حکم ہے بہت ہی اختصار کے ساتھ انشاءاللہ مختصر اشعار پیش کرنے کی سعادت